بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اسلامک لیڈر کے پیارے دوستوں اور بہنوں، رمضان میں روزوں کی وجہ سے خیال کیا جاتا ہے کہ اس سے وزن میں کمی ہو جاتی ہوگی، کیونکہ عام دنوں میں ہم لوگ تین وقت کھانا کھاتے ہیں، جبکہ رمضان میں صرف سحری اور افطاری میں ہی کھاتے ہیں، لیکن نہ چاہتے ہوئے بھی ان دونوں اوقات میں ہم لوگ اتنا کچھ کھا جاتے ہیں کہ وزن کم ہونے کی بجائے بڑھ جاتا ہے۔ لیکن آج ہم آپ کو ایک ایسا نسخہ بتائیں گے جس کا ایک چمچ رات کو سونے سے پہلے پی لیں، پھر دیکھیں انشاءاللہ کیسے اس رمضان میں آپ اپنے وزن کو تیزی سے کم کر پاتے ہیں۔ بلکہ ویڈیو میں آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ وزن کم کرنے کے خواہش مند لوگ کون سی غذا لیں۔ اس کے ساتھ اگر آپ ہمارا آج کا نسخہ استعمال کرتے ہیں، آپ کے وزن کو کم ہونے سے کوئی چیز نہیں روک سکتی ہے۔ ہمارا آج کا نسخہ جاننے کے لیے آپ سے درخواست ہے، ہماری آج کی اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ کی بہتر رہنمائی ہو سکے۔ اور اگر آپ اسلامک لیڈر کی ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو سب سے پہلے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لیجیے، اور ساتھ ہی لگے بیل بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کو مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ پیارے دوستوں اور بہنوں، کوشش کر کے سحر اور افطار زیادہ سے زیادہ پانی، جوس اور لسی کا استعمال کریں۔ ایسا کرنے سے نہ صرف انسان ڈی ہائیڈریشن کا شکار نہیں ہوتا بلکہ وزن میں کمی کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ عام طور پر روزے کے بعد ہم لوگ سستی کا شکار ہو جاتے ہیں، اور کوشش ہوتی ہے کہ کم سے کم کام کیا جائے، بلکہ زیادہ تر لوگ سو کر اپنا وقت گزارتے ہیں۔ یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ روزے میں متحرک رہنے کی کوشش کریں، پانچ وقت کی نماز لازمی پڑھیں، اور شام کو کوشش کریں نماز تراویح بھی لازمی پڑھی جائے۔ اس کے ساتھ افطاری سے کچھ دیر پہلے چہل قدمی جیسی آسان ایکسرسائز کو اپنی روٹین کا حصہ ضرور بنائیں، کیونکہ روزے میں یہ عمل کرنے سے آپ کی چربی پگھلنے کا عمل تیز ہو جاتا ہے، اور اسی طرح ہم اپنا وزن کئی گنا تیزی سے کم کر پاتے ہیں۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے ایک گلاس گرم پانی کا کرنا ہے، اور اس میں ایک چمچ سیب کا سرکہ ڈالنا ہے۔ بس اسے اچھے سے مکس کرنا ہے اور پی لینا ہے۔ اگر آپ اس میں ایک چمچ لیمن کا جوس استعمال کر لیتے ہیں تو بہت زیادہ افیکٹو ہو جائے گا۔ لیمو کے بغیر بھی اسے پی سکتے ہیں، اگر ڈال لیں تو بہتر ہے۔ سیب کا سرکہ نظام ہاضمہ کے لیے بھی فائدہ مند ہے، جو کہ غذا کے ہضم ہونے میں مدد دیتا ہے۔ سیب کے سرکہ کو پانی میں ملا کر استعمال کرنا بدہضمی، قبض وغیرہ سے بچانے میں مدد دیتا ہے۔ سیب کے سرکے میں موجود ایسٹک ایسڈ بھوک کی خواہش کو کم کر کے میٹابولزم کو تیز کرتا ہے، جس سے اضافی چربی تیزی سے پگھلتی اور وزن تیزی سے کم ہوتا ہے۔ اگر آپ وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو اپنی سحری کو سادہ رکھیں۔ ہم اکثر اس ڈر سے کہ ہمیں دن میں بھوک نہ لگے، سحری میں ضرورت سے زیادہ کھا لیتے ہیں، حالانکہ سحری میں بھی ہمیں نارمل غذا لینی چاہیے۔ اگر آپ وزن کم کرنے کے خواہش مند ہیں تو سحری میں یہ غذا لیں۔ سفید آٹے کی بجائے بھوسی والے آٹے کی سادہ روٹی کھائیں، دہی کا استعمال کریں، بغیر بالائی کا دودھ لیں، ایک یا دو کھجور کھائیں، زیادہ سے زیادہ پانی پئیں۔ ناظرین گرامی، بڑا ہوا پیٹ اکثر لوگوں کے لیے شرمندگی اور بہت سی بیماریوں کا باعث بنتا ہے۔ بڑے ہوئے پیٹ کے ساتھ انسان خود کو آرام دہ محسوس نہیں کرتا۔ پیٹ کم کرنے کے لیے بہت سی ورزش بھی ہوتی ہے، لیکن ہر کسی کے لیے جم جانا یا ورزش کے لیے وقت نکالنا ممکن نہیں ہوتا۔ اس لیے اگر آپ ہمارے بتائے گئے طریقے آزمانے کی باقاعدگی سے کوشش کریں تو ممکن ہے کہ آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہو سکیں۔ یہاں پر ایک نسخہ بتا دیتا ہوں۔ سونٹ ایک چمچ، پودینہ ایک چمچ، کلونجی ایک چمچ، پسی ہوئی اجوائن ایک چمچ، کالا زیرہ ایک چمچ، سونف ایک چمچ، چھوٹی الائچی ایک چمچ، یہ تمام اجزاء پیس کر رکھ لیں۔ کھانے کے بعد آدھا چمچ صبح و شام قہوہ کے ساتھ لیں۔ اس سے اضافی فیٹ ختم ہوگا اور بڑا ہوا پیٹ خود بخود اندر ہو جائے گا۔ سونف سے آپ کو بار بار بھوک نہیں لگے گی۔ سونٹ آپ کا کھانا ہضم کرے گی۔ کالا زیرہ، اجوائن اور پودینہ اضافی چربی کو ختم کرنے میں مدد کریں گے، اور کلونجی میں تو کسی ایک کی نہیں بلکہ ہر مرض کی شفا ہے۔
ایک نسخہ اور بتا دیتا ہوں۔ ایلوویرا جیل 2 چمچ، ہرا دھنیا کی پتیاں 2 چمچ، کھیرا چھلا ہوا 1 عدد، ادرک 1 انچ کا ٹکڑا، 1 لیمو کا رس، 1 کپ پانی کے ساتھ ان تمام اجزاء کو بلینڈ کریں اور صرف 1 چٹکی کلنجی ملا کر صبح کے وقت ناشتے میں 1 گھنٹہ پہلے پی لیں۔ صرف 30 دن کے اندر باقاعدگی سے استعمال کرنے سے بڑا ہوا پیٹ اندر ہو جائے گا۔ ہرا دھنیا کی صرف پتیاں لیں، یہ وزن کو کم کرتی ہے جبکہ اس کی ڈنڈیاں وزن بڑھاتی ہیں۔ لیمو اور ایلوویرا جیل فیٹ کو ختم کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ساتھ ساتھ اپنی غذا کا خیال رکھیں اور ہر کھانے کے بعد کم از کم 1 گھنٹہ تک پانی پینے سے گریز کریں۔ ناظرین گرامی، دن بھر بھوکا رہنے کے بعد جب ہمارے سامنے پورا دسترخوان سجا ہوتا ہے تو روزہ کھلتے ہی ہم اس پر ٹوٹ پڑتے ہیں۔ پھر ہم یہ نہیں دیکھتے کہ کیا کھا رہے ہیں اور کیا نہیں۔ اگر آپ وزن کم کرنے کے خواہش مند ہیں تو افطار میں بھی کچھ باتوں کا خیال رکھنا پڑے گا۔ 1 کھجور سے روزہ کھولیں، زیادہ سے زیادہ پانی پئیں، نماز کے لیے اٹھ جائیں، مغرب کی نماز پڑھنے کے تھوڑی دیر کے بعد کھانا کھائیں۔ کھانے میں روسٹ کی ہوئی چکن بریسٹ یا ابلی ہوئی سبزیاں کھائیں۔ پکوڑے، سموسے، چاٹ سے گریز کریں۔ افطاری کے بعد چہل قدمی کریں، میٹھا کھانے سے گریز کریں۔ گرمی کے روزوں میں افطار کے بعد زیادہ سے زیادہ کولڈ ڈرنک اور میٹھا کھانے کا دل چاہتا ہے، ان کی بجائے پھل، ڈرائی فروٹ اور شہد کا استعمال کریں۔ کولڈ ڈرنک سے بالکل پرہیز کریں۔ افطار اور سحری کے درمیان زیادہ پانی پئیں، 2 گلاس پانی افطار کے وقت، 6 سے 8 گلاس افطار سے سحری کے درمیان اور 2 گلاس سحری میں پئیں۔ چائے اور کافی سے گریز کریں، ان کی جگہ ہربل ٹی یا گرین ٹی لیں، یہ پانی کی کمی کو پورا کرنے کے ساتھ ہاضمے میں بھی مدد دے گی۔ ناظرین اکرام، رمضان کے دنوں میں ورزش کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے، لیکن 3 سے 4 دن میں اس کی عادت ہو جاتی ہے۔ افطار سے پہلے 20 منٹ کی واک یا جوگنگ کریں، روزہ کھولنے کے بعد یعنی کھجور اور پانی پینے کے بعد جم جائیں یا گھر پر ورزش کریں۔ اس طریقے سے آپ 3 دن میں 1 کلو تک وزن کم کر سکتے ہیں۔ اس طرح پورے رمضان میں 10 کلو تک وزن کم کر لیں گے۔ امید کرتا ہوں دوستوں اور بہنوں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو اسی طرح دیکھتے رہیے، ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔